सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 जजेस का तबादला हुआ है। बलूचिस्तान, सिंध और लाहौर हाई कोर्ट से जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए हैं, जिसके ऊपर इस्लामाबाद बार ने आज हड़ताल का ऐलान भी किया, जो एक जुज़वी हड़ताल थी। हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर खुद वकीलों को मना करते रहे। अब बड़ी हैरानगी की बात है, बाबर सत्तार साहब ने ऐसे वकीलों को जब अदालतों में पेश होने से मना करने पर तौहीन अदालत के नोटिस भी दिए हुए हैं। लेकिन अगर हड़ताल बाबर सत्तार एंड कंपनी के खिलाफ हो तो तौहीन अदालत है, उनके हक में हो तो तौहीन अदालत नहीं है, कुछ ऐसा भी नजर आता है। लेकिन एक सवाल बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का भी दूसरे हाई कोर्ट्स में तबादला हो सकता है। देखें, एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में जजेस का तबादला एक बहुत ही मुश्किल तरीकाकार है इसका। अभी ये जो 3 जज तब्दील हुए हैं, इसके लिए 5 चीफ जस्टिस साहिबान मुत्तफिक हुए हैं तो ये जज तब्दील हुए हैं। किसी फर्द वाहिद का अख्तियार नहीं है एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में जज का तबादला करना। मसलन लाहौर हाई कोर्ट से जो जज साहब गए हैं, उसके लिए लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस दोनों मुत्तफिक हों और वो जज साहब मुत्तफिक हों। सिंध हाई कोर्ट से जो जज साहब गए हैं, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मुत्तफिक हों और वो जज साहब मुत्तफिक हों। बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जो जज साहब गए हैं, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और वो जज साहब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, तो ये तो 4 चीफ जस्टिस मुत्तफिक हुए, तो ये 3 तबादले हुए। उन 3 जजों के इत्तेफाक करने कंसेंट के अलावा फिर 5वें चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट इस पर मुत्तफिक हों, फिर जाकर एक जज का दूसरे हाई कोर्ट में तबादला हो सकता है। ये कोई ऐसा नहीं है कि कोई शाही हुक्म से एक जज का एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट, ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स तरीकाकार है। वो जज कंसेंट दे, दोनों हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहिबान कंसेंट दें, फिर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट कंसेंट दें, फिर जाकर तबादले का अमल मुकम्मल होता है। और ये कुछ 26वीं आईनी तरमीम में नहीं बनाया गया, ये तो पहले से मौजूद है। बहुत सारे जजेस के तबादले इस तरह हुए भी हैं। लेकिन अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई जज ने अगर दूसरे हाई कोर्ट जाना है तो पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वो जज माने कि मुझे किसी और हाई कोर्ट भेज दें, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस माने, फिर जिस हाई कोर्ट उसने जाना है वहां का चीफ जस्टिस माने, फिर जाके तबादला हो सकता है ना। ऐसे कोई अपने स्ट्रोक ऑफ पेन से तो तबादला नहीं कर सकता किसी जज का दूसरे अदालत में। लेकिन मैं एक और बात कहता हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मामला इतने गंभीर थे कि मुल्क के 5 चीफ जस्टिस इस बात पर मुत्तफिक हुए कि वहां हालात ठीक करने के लिए जजेस का तबादला जरूरी है। मुल्क के 5 चीफ जस्टिस इस बात पर मुत्तफिक हुए कि वहां पर दूसरे हाई कोर्ट से जजों का जाना नागुज़ीर है। और ऐसा बहुत कम होता है कि 5 चीफ जस्टिस इस बात पर मुत्तफिक हो गए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस तरह नहीं चल सकता, वहां दूसरे हाई कोर्ट से जजों को रेस्क्यू करने के लिए भेजना पड़ेगा। ये कोई हुकूमत ने तबादला नहीं किया, ये कोई एस्टैब्लिशमेंट ने तबादला नहीं किया, ये 5 चीफ जस्टिस की बाहमी रजामंदी से ये तबादले हुए हैं। तो हमारे जो वकला दोस्त इस पर तनकीद कर रहे हैं, वो ये क्यों भूल रहे हैं कि मुल्क के 5 चीफ जस्टिस इस बात पर मुत्तफिक हुए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को रेस्क्यू करने का इसके अलावा और कोई तरीका ही नहीं कि वहां दूसरे हाई कोर्ट से जजेस को ट्रांसफर किया जाए। तो ये जो जजेस वहां पर खत लिख रहे थे या जो वहां पे कर रहे थे, इसका मतलब है मुल्क के 5 चीफ जस्टिस उस सारे अमल से परेशान थे, उन्होंने उस सारे अमल को मुस्तरद किया है और उनका ख्याल है कि ये सब गलत हो रहा है और इसको ठीक करने के लिए दूसरे हाई कोर्ट से वहां जजेस का जाना जरूरी है। तो हमारे जो दोस्त इस अमल पर तनकीद कर रहे हैं, वो ये भी तो समझें कि 5 चीफ जस्टिस रजामंद हुए हैं, इसका मतलब है अदलिया के बड़े जिम्मेदार जो पाकिस्तान की अदलिया को चलाने के जिम्मेदार हैं, कोई एक बंदे के मुत्तफिक होने से ये तबादले नहीं हो सकते। 5 चीफ जस्टिस मुत्तफिक हुए हैं तो ये तबादले मुमकिन हुए हैं। वसी मुशावरत, एक ब्रॉडर कंसेंसस और एक यूनिफॉर्मिटी के बगैर ये बात मुमकिन ही नहीं थी। वकला ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ 10 फरवरी से 1 मार्च का ऐलान किया है। जो अब तक मेरी इतलात है, 10 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट के बाहर कोई धरना या मुजाहरे का प्रोग्राम है। पूरे मुल्क से वकला को वहां आने के लिए कहा जा रहा है। वकला के अंदर बहुत तकसीम है, मतलब ये जो लाहौर बार कर रही है, सिंध बार उससे मुत्तफिक नहीं है और कई बार उससे मुत्तफिक नहीं है, सुप्रीम कोर्ट बार उससे मुत्तफिक नहीं है। बस
وکلا کی تحریک چلانے کی پہلے بھی تحریک انصاف نے بہت کوششیں کی ہیں، لیکن کامیاب نہیں ہو سکی، کیونکہ وکلا کے اندر اس حوالے سے ابھی کوئی یکسوئی نہیں ہے۔ وکلا کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ دوسری طرف کھڑی ہے اور وہ سمجھتی ہے کہ معاملات ٹھیک چل رہے ہیں۔ اس میں سپریم کورٹ بار بھی ہے اور بھی کئی بڑی بارز ہیں جو اس میں کھڑی ہیں۔ کچھ بارز تحریک انصاف یا حامد خان کے حامی جیتے ہیں۔ اب حامد خان جو ہے وہ اس وقت کوشش کر رہے ہیں کہ 10 فروری کو مارچ کیا جائے۔ ابھی تک تحریک انصاف نے اس مارچ کی حمایت کا اعلان نہیں کیا۔ اگر تو تحریک انصاف بھی اس مارچ کی حمایت کا اعلان کرتی ہے تو پھر یہ صرف وکلا کا مارچ نہیں رہے گا، یہ ایک سیاسی مارچ ہو جائے گا۔ پھر حکومت کے لیے بڑی آسانی ہو جائے گی اس سے نپٹنے کے لیے، کیونکہ وہ اس کو سیاسی مارچ کے طور پہ لے گی، اور جیسے ایک سیاسی جماعت سے نپٹا جاتا ہے ویسے ہی۔ اور اگر یہ صرف وکلا کا مارچ رہتا ہے تو پھر اس میں حاضری کی تعداد اتنی زیادہ نہیں ہوگی، وکلا اتنی بڑی تعداد میں وہاں پہنچ نہیں سکیں گے۔ اور پھر یہ بھی ایک سوال ہوگا کہ کیا ریڈ زون میں جانے دیا جائے یا نہ جانے دیا۔ لیکن 10 فروری کو سپریم کورٹ میں 8 نئے ججز تعینات ہونے ہیں، یہ مارچ بھی ہوگا اور ججز کی تعیناتی بھی ہوگی، دونوں کام اپنی جگہ مکمل ہوں گے۔ 8 نئے ججز بھی تعینات ہو جائیں گے، یہ اپنا مارچ بھی کر لیں۔ اگر تحریک انصاف نے اس مارچ کی حمایت کا اعلان نہ کیا، اور وہ بھی پنجاب سے تو لوگ جا نہیں سکیں گے، سوال یہی ہے کہ کیا کے پی سے لوگ 10 فروری کو اسلام آباد آئیں گے اس مارچ میں شرکت کے لیے؟ ابھی ایسا کوئی اعلان نہیں ہوا۔ ابھی تو پی ٹی آئی کے پی جو ہے وہ 8 فروری پر بہت مصروف ہے کہ وہ ثوابی میں جلسے کے لیے، 8 فروری کو لاہور کے جلسے کے لیے پتہ نہیں کیا تناؤ کی صورتحال ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے۔ 8 فروری کے فوراً بعد 10 فروری کا احتجاج تحریک انصاف کے لیے بھی عملی طور پر ممکن نہیں ہے۔ ایک سیاسی جماعت ایک دن کے گیپ کے بعد دوسرا احتجاج نہیں کر سکتی، لہٰذا یہ احتجاج وکلا کو اکیلے کرنا پڑے گا۔ کتنے وکیل نکلیں گے؟ لوگ بہت کرتے ہیں افتخار چودھری کی تحریک سے وکلا تحریک سے موازنہ، دیکھیں اس کو بڑی سیاسی پشت پناہی حاصل تھی۔ آج تو باتیں صاف ہو گئی ہیں کہ اس کو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی حمایت بھی حاصل تھی، وہ بھی وکلا تحریک کے ساتھ تھی۔ اس کو ایک ملک کی بہت بڑی سیاسی جماعت مسلم لیگ نون کی حمایت بھی حاصل تھی، نواز شریف اس کو لیڈ کر رہے تھے۔ لہذا افتخار چودھری کو وکلا تحریک سے بحال نہیں ہوئے، وہ نواز شریف کے لانگ مارچ سے بحال ہوئے۔ وکلا تو تھک ہار کے بیٹھ گئے تھے، ان کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا۔ اعتزاز احسن صاحب تو گھر جا چکے تھے بہت سارے مارچ اور جلوس نکالنے کے بعد، یہ تو نواز شریف نکلا تو افتخار چودھری بحال ہوا۔ تو اس لیے اکیلے وکلا میں ایسی ہم نے کبھی طاقت نہیں دیکھی کہ وہ اکیلے وکلا نکل کر کوئی اتنا بڑا جو پولیٹیکل لینڈسکیپ چینج کر سکیں۔ ان کو ہمیشہ ایک سیاسی حمایت کی ضرورت ہوتی ہے۔ افتخار چودھری والی تحریک میں کہیں نہ کہیں نواز شریف کی جو حمایت تھی، وسائل تھے، وہ اویلیبل تھے، ورنہ اعتزاز احسن صاحب تو اپنی گاڑی بھی نہیں گھر سے لے کے آتے تھے نا، وہ تو سارا کچھ مسلم لیگ نون کا تھا۔ تو اب کیا تحریک انصاف پنجاب تو یہ سب کچھ دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے؟ کیا تحریک انصاف کے پی وسائل دینے کی پوزیشن میں ہے؟ مجھے لگتا ہے وہ حکومت بھی تیار نہیں ہے۔ تو وکلا کے لیے مجھے نہیں لگتا اس وقت کوئی بڑی تحریک ممکن ہے یا وہ تحریک ممکن ہو سکے گی۔ ایسی کوششیں پہلے بھی ناکام ہوئی ہیں، ہم نے دیکھا ہے حسان نیازی بھی ایسی بڑی کوشش مال روڈ پہ کرتے رہے ہیں، تب بھی وکلا تحریک نہ چل سکی۔ تو اس لیے مجھے کوئی اس کے اتنے واضح کامیابی کے امکانات نہیں نظر آتے ہیں۔ کلات میں جو ہوا، ہمارے 18 جوان شہید ہوئے، اس کے بعد آرمی چیف گئے ہیں، آج وزیر اعظم شہباز شریف کوئٹہ ہیں، سب بار بار پہلے بھی ایسے واقعات کے نتیجے میں آرمی چیف بھی گئے، وزیر اعظم بھی گئے، اور امن و امان کے مسائل پر بہت ساری بات چیت ہوئی، بہت فنڈز بھی دیے گئے، لیکن بلوچستان کا امن و امان بہت بڑا مسئلہ بن رہا ہے اور وہ دہشت گردی کی واقعات میں اضافہ ہے۔ بہت سے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ دوست نما دشمن کس کی طرف اشارہ ہے آج جنرل عاصم منیر کا؟ میرے خیال میں ان کا اشارہ ایران کی طرف ہے۔ وہ ایران کو متنبع کر رہے ہیں کہ ایران میں جو بلوچ دہشت گردوں کو پناہیں دی جا رہی ہیں، آپ کو یاد ہے جب پاکستان نے ایرانین میزائل کے جواب میں جوابی میزائل مارا تھا تو اس میں بھی بلوچ دہشت گردوں کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور خود ایرانی حکام نے یہ بات تسلیم کی تھی کہ ایرانی بلوچ دہشت گرد جو ہیں وہ نشانہ بنے ہیں، بلکہ انہوں نے کہا کوئی ایرانی نشانہ نہیں بنا، یہ پاکستانی تھے جو وہاں پر کیمپ لگا کے بیٹھے ہوئے تھے۔ بعد میں ماہرنگ بلوچ نے بھی تسلیم کیا کہ ان کے ورثاء تو اسلام آباد میں مسنگ پرسنز اپنے بندوں کو لے بنا کے بیٹھے ہوئے تھے، جو ایران میں
میزائل کا نشانہ بنے پاکستان۔ تو ایران میں بلوچ دہشت گردوں کی جو سیف ہیونز ہیں، جو سینچریز ہیں، اس کی طرف مجھے لگتا ہے آرمی چیف کا اشارہ تھا۔ پچھلے دنوں ایران کے آرمی چیف بھی پاکستان آئے تھے، تب بھی اس موضوع پر بات ہوئی تھی، اور ہمیں اس حوالے سے ایران سے شدید تحفظات ہیں کہ ایران اپنے ملک میں جو بلوچ دہشت گردوں کو انہوں نے پناہ دی ہوئی ہے یا ان کو وہاں ٹھکانے بنائے ہوئے ہیں، ان کو ختم کیے جائیں۔ ویسے کل کابل میں ایک بہت بڑے بلوچ دہشت گرد کو کابل شہر میں جہنم واصل کیا گیا ہے، وہ بھی ایک آپریشن ہے جو پاکستان نے کیا ہے، یا وہ آپسی لڑائی کا شکار ہوئے ہیں، لیکن ہمیں کابل میں بھی بلوچ دہشت گرد نظر آتے ہیں۔ تو یہ جو دونوں طرف کا افغانستان اور ایران کا ایک کولیبریشن بھی نظر آتا ہے یہ بلوچستان کے حوالے سے۔ ہمیں کچھ بلوچ دہشت گرد کابل میں بھی نظر آتے ہیں، کچھ ایران میں بھی نظر آتے ہیں۔ ان دونوں ہمسایوں کو ہمیں بتانا پڑے گا کہ اس حوالے سے پاکستان فوج بہت سنجیدہ ہے، اور کائنیٹک آپریشنز اور آئی بی آپریشنز میں بہت اضافہ کرنا پڑے گا۔ آرمی چیف کی اس حوالے سے بہت یکسوئی ہے، انہوں نے پہلے افغانستان کو بھی بہت سخت میسیج دیا ہے، اب ایران کو بھی میسیج دیا ہے کہ ایران بھی جو ہے اس حوالے سے اپنی پالیسی پہ نظر ثانی کرے۔